بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, ویلکم کرتا ہوں آپ سب کو آپ کے اپنے معلوماتی چینل پاکستان کرنٹ افیئر پر. ناظرین, آج کا جو لیکچر ہے اس میں بہت ہی سمپل اور بہت ہی شارٹ ٹائم میں آپ کو ڈفرنس بتاؤں گا تحریک طالبان پاکستان اور افغان طالبان کے درمیان. اس سارے لیکچر کو دیکھنے کے بعد آپ جان جائیں گے کہ تحریک طالبان پاکستان کو کس نے لانچ کیا اور کس مقصد کے لیے لانچ کیا اور کب لانچ کیا. وہی افغان طالبان کے بارے میں تو آپ جانتے ہیں, میں ویڈیو اپلوڈ کر چکا ہوں, لیکن پھر بھی اس کے بارے میں بھی آپ جان جائیں گے کہ اس کو کب لانچ کیا گیا, کس کے خلاف لانچ کیا گیا, اس کا نظریہ کیا ہے اور تحریک طالبان پاکستان کا نظریہ کیا ہے. اس سارے لیکچر کا ایک خلاصہ آپ پہلے نوٹ فرما لیں کہ تحریک طالبان پاکستان کو پاکستان کے خلاف پاکستان کے دشمنوں نے لانچ کیا, جن میں انڈیا اور افغانستان اس کے مین سپانسر تھے, جبکہ جو افغانستان طالبان ہیں ان کو مبینہ طور پر پاکستان نے افغانستان کی انڈیا کی کٹ پتلی کی جو حکومت ہے اس کے خلاف لانچ کیا, اور پاکستان ہی جو ہے ان کو مبینہ طور پر سپورٹ کرتا رہا ہے. آئیے اب شروع کر لیتے ہیں باقاعدہ لیکچر. تحریک طالبان پاکستان کو دسمبر 2007 میں لانچ کیا گیا پاکستان کے قبائلی ایریا فاٹا میں, جو کہ اب صوبہ خیبر پختونخوا میں امرج ہو چکا ہے, شمالی وزیرستان اور جنوبی وزیرستان میں, جہاں پہ بیت اللہ مسعود اس گروپ کی نمائندگی کر رہا تھا اور بیت اللہ مسعود کی قیادت میں اس گروپ کو باقاعدہ ایکٹیو کیا گیا. آپ کو پتا ہے کہ جب پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف جنگ شروع کی تو اس گروپ نے پاکستان میں بے تحاشا خودکش حملے کیے, پاکستان کی سیکورٹی فورسز پر حملے کیے, پاکستان کی عام جنتا کے اوپر حملے کیے, فوج پہ حملے کیے, پولیس پہ حملے کیے, سرکاری تنصیبات کو اڑایا. کل ملا کے پاکستان کو اس گروپ نے 120 بلین ڈالر کا نقصان پہنچایا مالی طور پر, اور 70,000 پاکستانی اس ساری دہشت گردی کے خلاف جو جاری جنگ تھی اس میں پاکستانی اس میں شہید ہوئے. اور آپ کو پتا ہے کہ پاکستان آرمی نے آپریشن رائے نجات, آپریشن ضرب عزم وغیرہ کر کے ان کا خاتمہ کیا اور شمالی اور جنوبی وزیرستان سے اس گروپ کو کمزور کیا, نکال باہر کیا. اور اس گروپ کو حمایت حاصل تھی انڈیا کی اور افغانستان کی. انڈیا افغانستان کی سرزمین اور افغانستان کی کٹ پتلی کرزئی حکومت کو استعمال کر رہا تھا اور اس گروپ کے لوگوں کو ٹریننگ دے رہا تھا اور ان کو فنڈنگ دے رہا تھا. اس گروپ میں مختلف قسم کے گروپ شامل تھے, جن میں اسلامک اسٹیٹ آف عراق اینڈ لیونٹ یعنی کہ ISIS, القاعدہ, اسلامک موومنٹ آف ازبکستان, لشکر جنگوی, سپا صحابہ. اور یہ گروپ جو ہے انٹرنیشنلی ایسے گرد کا نیٹورک تھا القاعدہ, اس کے نظریے کے ساتھ ملتا تھا اور اس کے ساتھ مل کر اور پاکستانی جو سیکٹرین گروپ تھے جن میں لشکر جنگوی اور سپا صحابہ جو کہ شیعوں کے خلاف حملے کرتے تھے, ان کے ساتھ مل کر اس گروپ نے پاکستان میں بے پناہ حملے کیے. اور اس گروپ کو اب جو افغانستان میں طالبان کے غالب آنے کے بعد کمزور ہوتا میں دیکھ رہا ہوں, کیونکہ افغانستان کے جو طالبان ہیں انہوں نے اعلان کر دیا ہے کہ جو تحریک طالبان پاکستان کے لوگ ہیں وہ پاکستان کے ساتھ اپنے معاملات کو نپٹائیں اور افغانستان کی سرزمین جو ہے وہ استعمال نہیں ہو سکے گی پاکستان کے خلاف. اس گروپ کے خلاف جب آپریشن کیا تو اس کے 6,000 سے زائد ایکٹیو اس کے ممبر ہیں تحریک طالبان پاکستان کو, افغانستان میں ان کو پناہ دی گئی, افغانستان کی حکومت نے ان کو پناہ دی. اب بھی افغانستان کی مختلف جیلوں میں قید ہیں اور پاکستان کی حکومت نے طالبان جو افغانستان میں حکومت کر رہے ہیں افغان طالبان ان کو ان کی لسٹ دے دیا کہ ان کو پاکستان کے حوالے کیا جائے. تو یہ تنظیم تھی تحریک طالبان پاکستان, اس کو ہم کہتے ہیں کہ بیر طالبان, پاکستان میں بیر طالبان کے نام سے جانا جاتا ہے ان کو. وہی افغان طالبان کے بارے میں ویڈیو تو موجود ہے لیکن شارٹ الفاظ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ افغان طالبان جو ہے ان کا جو ماضی ہے یہ رشیا نے افغانستان کے اوپر حملہ کیا اس وقت سے شروع ہوتا ہے, اور رشیا نے افغانستان پہ حملہ کیا تو امریکہ اور پاکستان اور سعودی عربیہ نے مل کر مجاہدینوں کو رشیا کے خلاف جو ہے تیار کیا اور ان کی مدد مبینہ طور پر کرتے رہے. پھر بعد میں اس تنظیم نے سن 1994 میں اپنا نام جو ہے طالبان باقاعدہ رکھ دیا, اس سے پہلے یہ مجاہدین کے طور پر جانے جاتے تھے, اور اس کی بنیاد ملا محمد عمر نے رکھی 1994 کو. اس گروپ کی افغانستان میں 1996 سے لے کر 2001 تک حکومت رہی, اور جب 9/11 کا واقعہ رونما ہوا تو پھر امریکہ نے طالبان کا القاعدہ کے ساتھ تعلق ہونے کی بنا پر افغانستان پہ حملہ کر کے طالبان کی حکومت کو ختم کر دیا. اور پھر جو افغان طالبان ہیں ان کا نظریہ جو ہے افغانستان میں اسلامی حکومت قائم کرنا تھا, جبکہ جو پاکستان
کے طالبان تھے ٹی ٹی پی والے، ان کا ذریعہ ریاست پاکستان کے خلاف حملے کرنا تھا اور اس کو نقصان پہنچانا تھا۔ اب افغان طالبان جو ہے ان کو افغانستان کہتا ہے کہ پاکستان سپورٹ کرتا ہے، اور جو تحریک طالبان پاکستان ہے ان کو پاکستان کہتا ہے کہ افغانستان اور انڈیا سپورٹ کرتا ہے۔ تو یہ بیسک ڈفرینس ہے افغان طالبان اور ٹی ٹی پی میں۔ افغان طالبان جو ہے وہ پاکستان میں حملے نہیں کرتے، اور ان کا جو ڈومین ہے وہ افغانستان کی حد تک ہے، اور وہ اچھے طالبان کے طور پر جانے جاتے ہیں پاکستان میں، گڈ طالبان۔ لیکن جو تحریک طالبان پاکستان ہے وہ بیڈ طالبان کے طور پر جانے جاتے ہیں۔ افغانستان طالبان جو ہے اس وقت افغانستان میں ڈومینیٹ کر چکے ہیں اور وہاں پہ حکومت قائم کر چکے ہیں۔ تو یہ ان کے درمیان بیسک ڈفرینس ہے۔ خدا حافظ۔